بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہم بات کریں گے ایک ایسی بیماری کی جو بڑی دلچسپ ہے۔ ہم اس کی کازز بھی جانیں گے اور پھر اس کی میڈیسن بھی بتائیں گے کہ اس کی ہومیوپیتھی میں کون کون سی میڈیسن ہے۔ اس بیماری کا نام ہے ہیکپ۔ ہیکپ ٹریٹمنٹ بتائیں گے۔ ہیکپ کیا ہے؟ ہچکی کو ہیکپ کہتے ہیں۔ یہ جو ہچکی آتی ہے، ہچکی کیوں آتی ہے؟ اس دوران سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے جسم کو کیا ہو گیا ہے۔ عجیب عجیب سی آوازیں نکلتی ہیں۔ اصل میں ہچکی آنے کی وجہ ہمارا ڈایافرام ہے۔ ہمارے لنگز میں نچلی طرف مسل سے بنی ہوئی ایک پلیٹ ہوتی ہے جسے ہم ڈایافرام بولتے ہیں۔ یہ آکسیجن لینے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو باہر نکالنے میں مدد کرتی ہے۔ جب یہ ڈایافرام ٹائٹ ہوتا ہے یا کستا ہے تو ہمارے لنگز میں ہوا بھر جاتی ہے، اور جب یہ ریلیکس ہوتا ہے تو ہمارے لنگز سے ہوا نکل جاتی ہے۔ ہمارے ڈایافرام کو کب موو کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے، یہ ہمارا برین طے کرتا ہے۔ یعنی اس کو سگنل بھی ہمارا برین دیتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ہچکی آتی ہے تو ہمارا برین ہمارا ڈایافرام کو ٹائٹ کرنے کا سگنل دیتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے گلے میں بہت سی ہوا چلی جاتی ہے۔ جب ہمارا جسم یہی ہوا اپنے اندر لینے کی کوشش کرتا ہے تو ہمارے گلے میں موجود ووکل کارڈ ایک دم سے بند ہو جاتی ہے، تو یہ آواز آتی ہے۔ یہ اسی کے بند ہونے کی آواز ہے، ووکل کارڈ کے۔ سچ پوچھیں تو اس بارے میں ابھی تک صحیح طور پر کسی کو بھی آج تک پتہ نہیں چل سکا ہے کہ ہچکی کیوں آتی ہے۔ اس کے لیے مختلف باتیں ہیں۔ سنا گیا ہے کہ جب ہمارے معدے میں بہت سی ہوا بھر جاتی ہے تو معدہ کے کنٹریکشن ہونے کی وجہ سے ہچکی آتی ہے۔ ہچکی لگنے کی کچھ وجوہات بھی بتائی جاتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ کھانا چبا چبا کر کھانا چاہیے۔ جو لوگ کھانا چبا کر نہیں لیتے تو انہیں ہچکی لگ جاتی ہے۔ دوسری بات کہ زیادہ ہنسنے کی وجہ سے بھی ہچکی لگتی ہے، اور زیادہ رونے کی وجہ سے بھی ہچکی آتی ہے۔ یہ بھی سنا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پہلے وقتوں میں ہچکی کی وجہ سے کوئی بہت بڑا کام ہمارے جسم سے لیا گیا ہو اور اب اس کی ضرورت ہی نہ رہی ہو، تو اب اس کی اہمیت نہ ہونے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ اسی چھوٹی سی ہچکی کی وجہ سے ابھی تک سائنسدان بھی نہیں بتا سکے ہیں کہ آخر یہ کیوں آتی ہے۔ بعض اوقات کچھ علاج کیے بغیر ہی ہچکی کچھ دیر بعد خود ہی ختم ہو جاتی ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اگر لمبے عرصے تک یہ ہچکی آئے تو پھر مریض کے لیے وبال جان بن جاتی ہے۔ اس کے لیے کچھ ٹوٹکے بھی ہیں کہ جب ہچکی آتی ہے تو کافی سارا پانی پی لیا جائے تو رک جاتی ہے، اور ایک اس کو روکنے کی وجہ یہ بھی ہے کہ اگر سانس کچھ دیر کے لیے روک لیا جائے تو تب بھی ہچکی رک جاتی ہے، یا پھر اپنی توجہ کو ڈائیورٹ کر دیا جائے تب بھی ہچکی رک جاتی ہے۔ اب ہم ہومیوپیتھی میں اس کی میڈیسن تلاش کرتے ہیں کہ ہچکی اگر لگ جائے تو اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے، ہیکپ کا ٹریٹمنٹ کیا ہے۔ تو پہلی جو میڈیسن آتی ہے وہ ہے جنسنگ کیو فارم میں۔ یہ مدر ٹنچر ہے۔ ڈایافرام کی پرفارمنس کو بہتر کرتی ہے یہ میڈیسن۔ جو ڈایافرام ہے ہمارا، جس کی وجہ سے ہچکی آتی ہے، ہیکپ لگتی ہے، تو جنسنگ کیو فارم میں لینے سے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔
اس کے بعد میگ فاسٹ دوسری میڈیسن ہے، میگ فاسٹ 30 پوٹینسی میں، ہچکی روکنے کی بہترین میڈیسن ہے۔ اور اس کے بعد ایک تیسری میڈیسن ہے ویریٹرم ایلبم 30 پوٹینسی میں، گلے میں موجود ووکل کارڈ کو بہتر کرتی ہے اور اس کی ایڈجسٹمنٹ کرتی ہے ووکل کارڈ کی، کیونکہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ووکل کارڈ میں فرق آ جانے کی وجہ سے بھی ہچکی لگتی ہے، تو ویریٹرم ایلبم 30 پوٹینسی میں اسی کی میڈیسن ہے۔ پھر ایک اور میڈیسن ہے آرسینکم ایلبم 30 پوٹینسی میں، یہ سانس کو بحال کرتی ہے اور جسم کی امیونٹی کو بڑھاتی ہے۔ اگر کسی کو ہیکپ جیسی بیماری لگی ہوئی ہو تو پھر 3 مہینے تک آپ یہ میڈیسن لے سکتے ہیں، تو سیلف میڈیکیشن نہیں کرنی ہے، اور اس کے بعد ڈاکٹر سے آپ نے کنسلٹ کرنا ہے اور اسی کی بتائی ہوئی باتوں پہ عمل کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔